अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान राना सलमान। सिटी न्यूज़ नेटवर्क और रोही की तरफ से पूरे पाकिस्तान और जनूबी पंजाब को ईद की खुशियां मुबारक हों। आज हम ईद के दिन पहुंचे हैं सेनेटर राना महमूदुल हसन के घर, जो कि इस वक्त मुल्तान में ईद की खुशियां अपने घर वालों के साथ और अपनी फैमिली के साथ जो है वो बांट रहे हैं। रहिए हमारे साथ, जानेंगे कि राना महमूदुल हसन जो है वो अपने दोस्तों के हमरा ईद किस तरह मनाते हैं और उसके साथ साथ बच्चों को वो कितना टाइम देते हैं। जानेंगे उनकी निजी ज़िंदगी के हवाले से कि बच्चे और वो जो हैं वो किस तरीके से घर में ईद की खुशियों को एंजॉय करते हैं और दोस्तों को वो कितना टाइम देते हैं। रहिए हमारे साथ। जी तो नाज़रीन, इस वक्त हम आ चुके हैं सेनेटर राना महमूदुल हसन साहब के पास, और ये स्टैंडिंग कमेटी जो सेनेट की है उसके चेयरमैन भी मुंतखब हो चुके हैं, और उसके साथ साथ ये इस वक्त अपने हलके के अंदर एक अच्छा सियासी जो वज़न है वो भी रखते हैं। और उसके साथ साथ ईद के दिन इनसे जानेंगे कि ईद किस तरीके से मनाते हैं, बच्चों के साथ किस तरह का ईद का टाइम स्पेंड होता है, दोस्तों के हमरा जो है वो कितना वक्त दे पाते हैं, क्योंकि सियासतदान के पास अमूमन वक्त बहुत कम होता है, और अपने दोस्तों के हमरा जो है वो जो पुरानी यादें हैं उनको किस तरीके से याद करते हैं। जानेंगे इनके साथ। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व क्या रहमतुल्लाह। हाल चाल जी अल्लाह का शुक्र। सर, सबसे पहले तो आपको ईद की खुशियों की खैर मुबारक जी, खैर मुबारक। आपको अच्छा, भी बहुत मुबारक। सर खैर मुबारक। अच्छा सर, ये बताएं कि ईद का दिन है, तो ईद के दिन की शुरुआत आप किस तरह करते हैं? ईद के दिन की शुरुआत जो है वो अक्सर रात को लेट हो जाते हैं, बल्कि फिर वो सुबह नमाज़ पढ़ने की भी जल्दी होती है। तो कोशिश यही होती है कि फजर की नमाज़ पढ़ के और फिर जल्दी आप मोहल्ले की जो मस्जिद है वो उसमें ही जाके ईद की नमाज़ अदा करें, और उसके बाद फ़ौरन ही फिर हम वहाँ से कब्रिस्तान चले जाते हैं। वहाँ फिर सारे मोहल्ले वाले जितने पुराने दोस्त अहबाब, पुराने बचपन के साथी, वो सब वहाँ मोहल्ले वाले इकट्ठे हो जाते हैं उस मस्जिद में। वहाँ से फिर निकलते हैं तो कब्रिस्तान आ जाते हैं सभी लोग तकरीबन। वहाँ बुज़ुर्गों की, वालिद की, दादा की, दादी की, और सारे जितने अहलो अयाल हैं जो इस दुनिया से चले गए हैं उनकी कब्र पे जाके फातिहा पढ़ते हैं, उनसे बातें करते हैं, उनको अपने हाल हवाल बताते हैं कि किस हाल तरीके करते हैं उनके साथ वक्त गुजरा है, उनके बगैर जो है वो ये ईद किस तरीके से गुजर रही है। सारी चीज़ें हैं। तो उसके बाद फिर घर आ जाते हैं, आके कुर्बानी करते हैं, और बस वालदा के पास हाज़िरी होती है, बच्चों से मिलते हैं, बेगम से मिलते हैं, बहन भाइयों से। आपको पता है बहुत बड़ा परिवार है, बहुत बड़ा माशाल्लाह कुनबा है, ख़ानदान है बहुत बड़ा। तो दोस्त अहबाब का बड़ा एक वसी हल्का अहबाब है। बस फिर वो शुरू हो जाता है आना जाना लोगों का। बस फिर पहले तो बग़ैर वक्फे के चलता था, अब दोपहर में वक्फा भी करते हैं थोड़ी देर अपना। ज़्यादा मिल लेते हैं तो थक भी जाता है, तो शाम को फिर बैठ जाते हैं। तो रात गए तक चलता है सिलसिला। फिर अगले दिन भी यही सूरत हाल होती है। तो ईद के पहले दोनों दिन या कम से कम तीनों दिन जो है वो फिर घर पे बैठते हैं। फिर सब अपनी अपनी ससुराल में और जहाँ जहाँ रिश्तेदार हैं, फिर फुप्पियाँ हैं, बहनें हैं, बहनोई हैं, अजीज़ हैं, दोस्त हैं, और फिर हल्के में जो कोई ऐसे जो बहुत ही करीबी ताल्लुक़ वाले लोग हैं जिन घरों में खुदा न खास्ता कोई ना कोई फौतगी हुई भी होती है, तो फिर उनके यहाँ अफसोस के लिए जाते हैं। तो बस इस तरह का एक मिला जुला सिलसिला होता है। तो ईद के दिन आप सियासत को खैर बात कह देते हैं, और या सियासत भी साथ साथ चल रही होती है? बस मेरा ख्याल है वो ईद वाले दिन तो सबसे ज़्यादा सियासी सरगर्मियाँ होती हैं। ईद वाले दिन तो आपके ख़ानदान भी आपसे मिलता है, आपके दोस्त भी मिलते हैं, आपके सियासी साथी भी मिलते हैं, आपके सब अहबाब से आपकी मुलाकातें भी होती हैं, फिर क़यादत से भी आपके फ़ोन पे भी राब्ते होते हैं। अच्छा सर, अब ईद जिस तरह मिलकर आप ईद की नमाज़ पढ़ कर आए,
پہلے قبرستان گئے، پھر قربانی کی آپ نے، اور اس کے بعد والدہ سے جب آپ ملنے گئے عید، تو وہ ذرا تھوڑا سا اس بارے میں بتائیں کہ وہ کیا احساس تھا، اور کیا والدہ کی طرف سے عیدی بھی ملی آپ کو؟ یہ کہتے ہیں نا کہ انسان کی کامیابی کے پیچھے کوئی نہ کوئی خاتون ہوتی ہے نا، تو یہ ماں، میری دادی، میری والدہ، وہ ان کی دعائیں، بیگم، بچے، سب سارے احباب، سب سارے دوست، رشتہ دار، بہت سے ایسے دوست جو دن رات ہی سجدوں میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بھائی کو عزتوں سے سرفراز کر. تو یہ میری بھی جو یہ چھوٹی سی زندگی ہے نا، یہ بس ساری معجزوں سے ہی بھری ہوئی ہے بالکل. کہ جب کشتی کہیں ڈوبنے لگتی ہے، پھر دعائیں اس کو نکال کے پھر پار لے جاتی ہیں، پھر باہر لے، پھر جو ہے وہ یعنی کہ کہنے کا مقصد کشتی کنارے لگ جاتی ہے. یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عیدی پیسوں میں نہیں ملتی، دعاؤں میں ملتی ہے. نہیں، وہ ظاہر ہے اب عیدی دینے والا سلسلہ تو اب میرا ہے. اچھا. تو ظاہر ہے والدہ کو بھی اور بہن بھائیوں کا بھی اور بچوں کا بھی کچھ سے لے لیتے ہیں، کچھ کو دے دیتے ہیں بس. اچھا، ماشاء اللہ ابھی بھی لیتے ہیں. ہاں، ملا جلی جیسے ملی جلی سرکار ہے نا. ہاں جی، تو ملا جلا رجحان ہے، ملا جلا رجحان ہوتا ہے. وہ میں جب اصل میں آدھا خاندان ہمارا ہندوستان میں رہتا ہے. اچھا. تو وہ سب یو پی میں ہیں، میرے ماموں جو ہیں، نانا، پورا خاندان وہاں پہ ہے. تو وہ وہاں پہ بھی وہ پھر وہ کل پرسوں بھی ان کی کال آ رہی تھی، وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے یہاں بھی گٹھ بندھن کی سرکار بن رہی ہے، جو ہے ملی جلی سرکار، گٹھ بندھن کی سرکار وہ کہتے ہیں اس کو. اچھا سر، یہ بتائیے گا کہ بڑی عید ہے آج، اور ظاہر سی بات ہے بچے ضد بھی کرتے ہوں گے، تو کیا آپ بچوں کو عیدی دیتے ہیں ابھی بھی؟ اور اگر دیتے ہیں تو سب سے زیادہ عیدی کس بچے کو دیتے ہیں؟ وہ بچے تو میں نے بتایا نا کہ ماشاءاللہ میری 7 بہنیں ہیں، بھائی ہیں، پھر بچے ہیں. وہ پھر سب سے زیادہ عیدی جو ہے وہ احمد میاں کو ملتی ہے. جی، احمد میاں کو ملتی ہے. احمد میاں سب کے لاڈلے ہیں. اچھا. اور کوئی نہ بھی دے رہا ہو تو یہ خود ہی جیب سے لے لیتے ہیں ان کی. یہ ان کو ماشاءاللہ یعنی چہیتا بچہ ہے پورے ان کو ملکہ حاصل ہے کہ یہ جناب سب کی جیبوں سے پیسے نکلوا لیتے ہیں آرام سے. اس وقت رانا محمود الحسن ابھی ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں. لیں گے ایک بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. رانا صاحب کے سب سے چہیتے فرزند احمد صاحب جو ہیں وہ سب سے زیادہ عیدی جو ہے وہ لینا پسند کرتے ہیں. اب اس وقت میرے ساتھ رانا صاحب کے دوست، احباب اور فیملی ممبرز جو ہیں وہ اب آ چکے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. رانا شاہد صاحب کیا حال چال ہیں؟ ٹھیک ہے، اللہ کا شکر. آپ میئر ملتان بھی رہے اور رانا محمود صاحب کے بھائی بھی ہیں. تو یہ بتائیں کہ عید کا دن بھائی کے ہمراہ کیسے گزرتا ہے؟ عید کا دن بھائیوں کے ہمراہ تو لاجواب ہوتا ہے جی، اور یہ بہت ہی خوبصورت دن ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے ہم بچپن میں ہم والدین کے ساتھ عید گزارتے تھے، تو اب وہ نہیں ہے، تو ان کی کمی تو محسوس ہوتی ہے، لیکن ہم جب اکٹھے ہو جاتے ہیں پھر وہ کمی بھی دور ہو جاتی ہے. اچھا، یہ بتائیں کہ بھائیوں میں والدہ کا سب سے لاڈلا چہیتا بچہ کون ہے جسے سب سے زیادہ عیدی ملتی ہو بچپن میں؟ میرا خیال ہے کہ بھی سب سے لاڈلا آپ کے رائٹ سائڈ پہ ہے. ہاں، ان کا وہ امی ہمیشہ ان کی مقروض رہتی ہیں. تو لیکن شکر الحمدللہ، اللہ میاں سب کے والدین کا سایہ ان کے سروں پہ سلامت رکھے. تو جب ہم آتے ہیں تو ہماری تو روز عید ہوتی ہے، جب ان کو دیکھ لیتے ہیں ہنستے ہوئے تو عید بھی ہو جاتی ہے، حج بھی ہو جاتا ہے، عمرہ بھی ہو جاتا ہے. ماشاءاللہ. اچھا سر، قربانی ہو گئی تو یہ بتائیے گا کہ سب سے پہلے کیا چیز جانور کی پسند کرتے ہیں کہ کھانے کی ٹیبل پہ بس فوری طور پر آ جائے؟ ہمارے دادا جی کے دور سے ہم
इकट्ठे ये सारा सिलसिला, उस वक्त तो हम लोग खुद यानी कि कुर्बानी किया करते थे, खुद यानी कि जानवर को ज़िबा करना, उसकी खाल उतारनी, गोश्त बनाना, और सबसे पहले यानी कि रिवायत है, और वो कलेजी जो है वो निकाल दी जाती थी, और कलेजी का वो भुनवा मसाले वाली वो बनती थी, और वो हमारी फेवरेट है जी। अच्छा ये बताइएगा कि अब जब बड़े हो गए हैं तो राणा साहब से ईदी लेते हैं या राणा साहब को ईदी देते हैं? नहीं, इनसे तो ईदी लेनी है, जाहिर बात है, ये बड़े हैं अब देने वाली बात तो नहीं है, लेने वाली बात है। सही। तो अल्लाह मियाँ इनका साया हमारे सरों पे सलामत रखे। तो ये हमारे वालिद की जगह पे हमारे लिए सब कुछ है, हमारा सासा है। देखिए जी, बड़े भाई जाहिर सी बात है वालिद की जगह पर होते हैं, और वालिदैन जब ना हो तो ये बड़े भाइयों का फ़र्ज़ बनता है कि वो वालिद की जगह जो है वो अपने छोटे बहन भाइयों का ख्याल रखें। अब हम चलेंगे राणा साहब के छोटे भाई आमिर साहब के पास। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जी, तो आमिर भाई आप घर के सबसे फेवरेट और चहीते जो हैं वो लाडले बेटे हैं, जिनको वालदा जो है वो ईदी सबसे ज़्यादा देती है, तो क्या वजह बनी कि इतने ज़्यादा लाडले होने की? क्या बचपन में माँ वालिदैन के बहुत करीब रहे या फिर बहुत ज़्यादा शरारतें करते थे घर में? शरारती बच्चा भी मैं था खैर, और फिर ये कि छोटे जो बच्चे हैं जाहिर बात है वो लाडले ही होते हैं, तो मैं सब में छोटा था, तो इस वजह से शायद फिर ये जो सहूलत है वो मुझे मुयस्सर हुई। अच्छा ये इसका मैंने भरपूर फ़ायदा भी उठाया। अच्छा ये बताएं, लाड सबसे छोटा और ये अभी भी शरारती हैं, और बस सेहत ज़्यादा बना ली है। अच्छा ये बताएं, बचपन में जब शरारतें किया करते थे तो बड़े भाई से डांट भी पड़ती होगी और मार भी पड़ती होगी, कोई ऐसा वाकया कोई अगर आपको याद हो तो? बेताशा बेशुमार लामहदूद। कोई एक वाकया? मेरी शरारतों की वजह से मुझे बोर्डिंग में जाना पड़ा। अच्छा। हाँ जी। तो शरारतें तो बचपन में जारी बात है, सब बच्चे ही करते हैं, मैं शायद कुछ थोड़ा सा ज़्यादा हूँगा उस टाइम पे, तो लेकिन ये कि बड़ा अच्छा खूबसूरत यादें हैं। क्योंकि आप सबसे ज़्यादा लाडले बच्चे रहे हैं घर के, तो आखिरी दफ़ा जो ईदी थी वो महमूद भाई से कब आपको मिली थी और कितनी मिली थी? आखिरी दफ़ा ईदी कुछ याद नहीं, कुछ साल पहले, लेकिन ये कि जितने भी जेब में थे सभी ले लिए थे मैंने। कितने थे वो? ये बताइए कि वो थे कितने? पाकिस्तानी रुपए थे या डॉलर थे? पाकिस्तानी रुपए थे। लेकिन ये कि याद मुझे भी नहीं, लेकिन जितने भी थे ले लिए थे मैंने। तो ये बताइएगा कि वालदा से अब आप ईदी लेते हैं, जी जी। तो कैसा लगता है कि अभी तक बचपना वही उसी तरीके से है कि वालिदैन से और बड़ों से ईदी लिए लेना है, और देते भी हैं आप ईदी या सिर्फ लिए जाते हैं? नहीं, मैं छोटे बच्चों को देता भी हूँ ईदी। और तो सबसे ज़्यादा किसको देते हैं? सबसे ज़्यादा जी जो अहमद भाई और हसन इब्राहिम, ये मुझसे बड़ा ज़िद करके मुझसे लेते हैं ईदी। अच्छा। और मैं और जो लेता हूँ तो अपनी वालदा से तो मैं समझे कि रोज़ ही लेता हूँ ईदी उनसे। तो अच्छा, रोज़ाना ही आप? उनकी मेरी डेली उनके साथ कमिटमेंट है, उनसे मैं डेली लेता हूँ पैसे। आमिर भाई के बारे में क्या कह रहे थे जी वो आप? देखें, हम अक्सर ही यानी हमारी ये रोज़ की रूटीन है कि हम अपनी वालदा के साथ जो है घंटों बैठे रहते हैं, और फिर और मुख्तलिफ यानी कि गपशप चल रही होती है। तो माशाल्लाह ये हमारा भाई जो है बहुत लाडला है, वालदा जो है हम सबसे ज़्यादा इससे प्यार करती हैं। तो ये जैसे कहते हैं ना वो चीनी की बोरी में चूहा तो इसका वो वाला काम है माशाल्लाह। अच्छा, तो सर कभी ये नहीं हुआ कि छोटा भाई को वालदा ज़्यादा प्यार कर रही है और हमें थोड़ा कम कर रही है? कभी दिल में कुछ इस तरह का ख्याल आया हो? नहीं, हमें भी इससे इतना ही प्यार है। अच्छा, आपको भी लोगों को उतना ही प्यार है? हाँ, हमें भी उतना ही प्यार है। ये हमारा बहुत लाडला भाई है,
تو بچپن میں اگر آپ کو کوئی ایسی یاد ہو, کوئی ایسا قصہ یاد ہو کہ انہوں نے کوئی شرارت کی ہو آپ کے ساتھ؟ ہم ایک ساتھ کو 2 سال کے قریب انگلینڈ میں اکٹھے رہے, اچھا, تو وہ بھی ایک بڑی خوبصورت یادیں ہماری ہیں. تو وہاں کا کوئی قصہ ایسا یاد ہو؟ وہ تو بہت سارے قصے ہیں. پھر جی عامر بھائی آپ کی شکایتیں لگاتے تھے, کیا کرتے تھے جی آپ وہاں پہ؟ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو لیکن بڑی خوبصورت اور زبردست دن تھے. بھائی صاحب بھی آیا کرتے تھے, والد صاحب بھی, والدہ بھی. پھر وہ ٹائم بڑا اچھا ہم نے اسپینڈ کیا وہاں پہ. آپ باقی سارے قصے پوچھ لیں, لندن کے قصے نہ پوچھ. جی تو رانا صاحب کے دونوں بھائی جو تھے وہ ہمارے ساتھ تھے. اس کے بعد ہم جانیں گے رانا صاحب کے جو دوست احباب ہیں وہ کس طرح کا سوچتے تھے ان کے بارے میں, اور انہیں کتنا یہ ٹائم دیتے ہیں. لیں گے ایک بریک, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بھائیوں کی آپ نے بات سنی اور بڑے بچپن کے اندر جو ہے وہ ایک اچھی بانڈنگ تھی ان لوگوں کی, اور بڑا اچھا جو ایک ساتھ گزرا ہے جس میں بڑے دلچسپ قسم کے قصے بھی اور واقعات بھی گزرے. اس وقت رانا محمود الحسن کے دوست احباب جو ہیں وہ ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں. رانا صاحب تھوڑا سا تعارف کروا دیں اپنے دوستوں کا. جی میرے انتہائی یہ بائیں جانب رانا عبدالجبار صاحب ہیں انصار کالونی سے. یہ انصار کالونی میں وہاں سے کونسلر بھی ہیں اور بڑے پیارے بھائی ہیں, ہمارے دوست ہیں, ہمارے ساتھی ہیں. زندگی کا ایک بڑا طویل ساتھ ہے ان کا ہمارا. پھر یہ دائیں جانب, آپ کے دائیں جانب ملک حماد بیگ صاحب ہیں. یہ وائس چیئرمین ہیں چاہ جموں والا یونین کونسل کے, ٹمبر مارکیٹ کے سامنے. حماد بیگ صاحب جو ہے وہ بڑے ہی لاڈلے ہیں ہمارے, اور ماشاءاللہ بڑے پیارے بھائی ہیں. اور یہ حلقے میں اور ملتان شہر میں وابڈا کے حوالے سے ان کی بڑی خدمات ہیں, اور انہوں نے بڑا سرو کیا ہے. پھر یونین کونسل کے وائس چیئرمین بھی رہے ہیں. اس سے آگے بالکل ہمارے بالکل ہی بہت ہی پیارے بھائی میاں نوید صاحب ہیں. میاں نوید صاحب ہمارے بڑے دل کے قریب ہیں, اور یہ لیجنڈ کالج چلا رہے ہیں, لمس کالج چلا رہے ہیں, تعلیمی ادارے ملتان میں چلا رہے ہیں. سی فوڈ کا کام بھی کر رہے ہیں ماشاءاللہ. اور پیپلز پارٹی میں جانے کا جو مشورہ دینے والے دوستوں میں جو چند اولین دوست تھے ان میں ایک یہ بھی تھے, اور میں ان کا شکر گزار بھی ہوں. تو ادھر ملک اسلم سامو رانا صاحب ہیں. تو ماشاءاللہ ملک اسلم سامو رانا صاحب ہمارے بھائی ہیں, دوست ہیں. ان کے والد ملک سخی سامو رانا صاحب اور میرے والد کی بھی دوستی تھی. احمد صاحب جو ہیں وہ شہر کی رونق ہیں ہمارے جناب. تو یہ بڑی دعائیں کرتے ہیں ہمارے لیے. تو ابھی یہ چند دوست اس وقت ہیں, آنا جانا لگا ہوا ہے, تو اس وقت یہ سب آئے ہوئے ہیں. ملک حماد صاحب ہمارے ساتھ اس وقت جڑ چکے ہیں اور وائس چیئرمین بھی ہیں. کیا حال چال ہے سر؟ عید مبارک آپ کو. جی الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے. خیر مبارک آپ کو, ہی مبارک ہو جناب. تو یہ بتائیں کہ عید کا دن ہے اور رانا صاحب کی طرف ملنے آئے ہوئے ہیں, کس طریقے سے دیکھتے ہیں کہ ہر عید اسی طریقے سے ہی منائی جاتی ہے کہ دوستوں کے پاس آنا ہوتا ہے؟ بالکل ایسے ہی ہے بھائی جان. ہم ہمیشہ اسی طرح جو ہے اپنے بھائی جو ہے سینیٹر رانا محمود الحسن صاحب, بلکہ اب تو چیئرمین بھی ہیں اسٹینڈنگ کمیٹی کے, ہم ہمیشہ سے اسی طرح اپنے گھر سے فارغ ہو کر پہلے ادھر آگے جو ہے دوستوں کی جو ہے عید یہاں پہ ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں. اور سب سے پہلے ہماری حاضری جو ہے ادھر قاسم پور میں جناب رانا محمود الحسن صاحب کے گھر ہوتی ہے, اور یہاں سے پھر ہم آگے پھر جو ہے نا اپنے عید کا آگے شروعات کرتے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ بڑی عید, بڑی خوشیاں, اور اس کے ساتھ ساتھ بڑی عید پر کوئی عیدی شیدی وغیرہ بھی لیتے ہوں گے, تو پھر تب عیدی رانا صاحب کی طرف جب آتے ہوں گے تو کیا کرتے تھے اس عیدی کا؟ بس وہ رانا صاحب کی طرف آ کر اکٹھے جو ہے ادھر بھی عید مناتے تھے, اور اکٹھے مطلب جو ہے کوئی کھانا وانا جو ہے کسی ہوٹل میں جا کے اپنا کہیں اپنے دوستوں میں سارے مطلب گیٹ ٹوگیدر جو ملتان کے رانا صاحب کے سارے دوست ہیں ان کو ساروں کو بلا کر پھر اکٹھے ہم یہیں پہ اپنے پکوان وغیرہ بنوا کے تو یہاں پہ اکٹھے سیلیبریٹ کرتے ہیں اس کو. اور عید الاضحیٰ کے موقع پر خصوصی جو ہے
यहाँ पर डेरे पे माशाल्लाह काफ़ी सारे जानवर राणा साहब कुर्बान करते हैं, तो वो इधर हम जो है फिर मसरूफ़ हो जाते हैं। फिर लोगों को जैसे गरीब गुरबा आते हैं उनको गोश्त की तकसीम का सिलसिला बड़ा इंजॉय करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। यानी कि आप राणा साहब के साथ ही मिलकर उनका हाथ भी बटाते हैं और फिर साथ साथ बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। कुर्बानी भी हो जाती कुर्बानी भी हो जाती है अल्हम्दुलिल्लाह। इस वक्त जी अब मेरे साथ इनके दूसरे दोस्त जो हैं वो जुड़ चुके हैं और मियां नवीद साहब उनसे हम जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। ईद मुबारक जी। जी आपको भी ईद मुबारक। थैंक अच्छा ये बताइएगा कि ईद का दिन किस तरीके से गुजारते हैं? राणा साहब की तरफ आए हुए हैं, क्या वजह बनी राणा साहब की तरफ ही ईद बनाने का, क्यों सोचा, या हर साल ही इसी तरीके से ईद का त्यौहार जो है वो राणा साहब के साथ ही दोस्तों के हमरा मनाया जाता है? बात ये है कि जी हर साल ज़रूर आते हैं राणा साहब के पास, तो मैं यहाँ एक थोड़ी सी वजाहत कर दूँगा। दोस्त तो ये हमारे पहले थे या पता नहीं वो हमें समझते हो, हम तो इनको दोस्त से हट के अपने सर के ऊपर साया समझते हैं। अल्लाह ताला ने हमारे लिए सर का साया बना दिया है, हमारे ख़ानदान के लिए बना दिया है, कर दिया है। फैमिली बैकग्राउंड के लिहाज से शायद हमारे बहुत सारे रिश्तेदार, बहुत सारे दोस्त, मेंबर पार्लियामेंट, मिनिस्टर, गवर्नर, बैरोक्रेट, इंडस्ट्रियलिस्ट बहुत सारे होंगे, लेकिन जब से राणा साहब के साथ ताल्लुक़ बना है हमें दोस्ती का मतलब और ही समझ आ गया है। और जब वो समझ आया है तो बस हम यही समझते हैं कि यही हमारे दोस्त हैं, बाकी तो सब कुछ भी नहीं है ना जी। अब मैं अपने आप को पूरे वसूख से कहता हूँ, मैंने बहुत लोग देखे हैं, ठीक है ना जी, वो गलत बयानी से काम लेंगे। वो कहेंगे जी मैंने आपके लिए फ़ोन कर दिया, मैं आपके लिए ये कर दिया, होता नहीं है। मैंने आज तक, मैं अपनी बात नहीं कर रहा, मैंने आज तक नहीं देखा कि उन्होंने ऐसे कभी किसी के साथ गलत बात की हो ना जी। अच्छा अब हम आगे चलेंगे एक और दोस्त के पास जो कि राणा इब्रार साहब हैं, उनसे बात करेंगे। क्या हाल चाल है सर? ईद मुबारक आपको भी। आपको भी मुबारक भाई, खैर मुबारक। अच्छा अबरार भाई ये बताइएगा कि राणा साहब को आपने कैसा पाया? आप पाने की बात कर रहे हैं, हम तो उन्होंने तो मुझे छोटा बच्चा नहीं तो भाई होता है, जो भी होता है इनका। आप देखिए हम सबसे पहले हम घर से निकलते हैं, पहले माँ बाप को मिलते हैं, फिर हम भाई महमूद के पास आते हैं। इनसे वो रिश्ता है हम आपको बता नहीं सकते। ये देख रहे हैं, ये जो आए बैठे ना, ये दिल से बोल रहे हैं। जो दिल कहता है ना यार इतनी चाहत से, ये दिल से बोलते हैं, कोई भी है ये दिल से बोलते, ये अंदर से आवाज़ निकलती है। राणा साहब की इतनी मोहब्बत है हमारे साथ। यानी कि राणा साहब आपके लिए दोस्त कम और भाई ज़्यादा हैं? भाई से ज़्यादा। ये मुझे कहते थे ना भाई, मैं कोई कॉल भी भजन उसको कॉल कर देते, मैं बड़ा समझ के मान से होकर ना मैं इनसे गर्म भी होता, कहता इब्रार जैसे तू मुझे गुस्से होता है ऐसे बेगम पे भी होता है। वगैरह कह रहे यार मेहरबानी करो, इतनी मोहब्बत करते हैं हमारे इस घर से। मैं कह रहा हूँ किसी, हम कहते हैं ना कोई सियासतदान, आप किसी सियासतदान के पास चले जाओ, कोई अपने अपने घर नहीं, बच्चे भी बैठे होते हैं, अम्मा बैठी हो, हमारी बहनें बैठी हो, इनको अंदर बुला लेते हैं, जो भी है आ जाए आपकी बच्ची है, बताते हैं ये आपके अंकल हैं, ये चाचू है, कोई भी बरादरी से होता है। इनकी यही मोहब्बत राणा साहब ने, आज देखो अल्लाह ने कितनी मोहब्बत जी। तो अब चलेंगे हम इनके एक और दोस्त हैं सामू राणा साहब, उनसे जानेंगे कि कैसा पाया आपने राणा महमूदुल हसन को एक दोस्त, एक सियासतदान की नज़र में? तकरीबन अरसा 22-23 साल हो गए हैं हमारा इनसे ताल्लुक़ है, राणा महमूद साहब से। और हम सियासी बिना पे यहाँ आए थे, लेकिन हमें महसूस नहीं होता कि अब सियासी बिना, हमारा इनसे दिल से रिश्ता है, भाइयों वाला, हमारे बड़े भाई हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इनसे बहुत प्यार है हमें। और तकरीबन जब ये इस्लामाबाद और कराची से यहाँ आते हैं तो हम तकरीबन सारे दिन इन्हीं के साथ होते हैं। रात को 3 बजे हम घर जाते हैं। इनसे इतनी मोहब्बत है हमें, और इनको देख के हमें सुकून भी होता है, ये बात नहीं है। और इनकी वालदा जो है उनसे भी जो है बार बार मिलते हैं। हफीज़ साहब हमारे साथ जो हैं वो जुड़ चुके हैं। राणा साहब के ये भी बड़े गहरे दोस्तों में से और बचपन के दोस्तों में से एक हैं। क्या हाल चाल है जी? ईद मुबारक। अल्लाह का शुक्र है। अच्छा ये बताएं कि कैसा पाया आपने राणा साहब को बीइंग अ दोस्त, और कब से आपका ताल्लुक़ है राणा महमूदुल हसन साहब से? मैं 1995 से इनके घर आ रहा हूँ, समझ लो इस घर का मैं बच्चा हूँ।
ٹھیک ہے نا. اور میں نے سیاست بھی اسی گھر سے سیکھی ہے. ان کے جو والد صاحب ہیں ان کے ہی سائے کے اندر یعنی کہ میں بڑا ہوا ہوں. یہ سامنے کامرس کا وہ ہے ہاسٹل شام لاٹ گراؤنڈ کے اندر, وہاں پہ میں مستریوں کا کام سیکھتا تھا. تو یہ ساتھ ہی اوڑ بیٹھے ہوئے, ان کے ساتھ میری دوستی تھی, تو ان کے ساتھ ہی میں رانا صاحب کے گھر آتا تھا. جب سے میں ان کے گھر ہی ہوں, اور ساری زندگی پاکستان مسلم لیگ نون میں رہا ہوں, اور پاکستان مسلم لیگ نون سے جنرل کونسلر بھی لڑا ہوں. لیکن رانا صاحب کی محبت ہے. ہم قسم اٹھاتے تھے کہ جب ہم مریں گے مسلم لیگ نون کا جھنڈا ہوگا ہمارے کفن کے ساتھ. لیکن ہم نے محمود بھائی کے خاطر مسلم لیگ بھی چھوڑ دی, سب کچھ چھوڑ دیا. ان کے ساتھ اتنا ہمیں پیار ہے کہ ہم جو قسمیں کھاتے تھے ہم نے سب کچھ رد کر دیا, کیونکہ ہمارے لیے رانا محمود ہی سب کچھ ہے, باقی کچھ بھی نہیں. اس وقت ہمارے ساتھ ایک اور مزید رانا صاحب کے دوست جو ہیں وہ جڑ چکے ہیں, رانا عبدالجبار صاحب. ان سے جانتے ہیں کہ رانا صاحب کس طرح کے دوست ہیں اور کس طرح دوستی جو ہے وہ یہ نبھا رہے ہیں اور آج بھی ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. عید مبارک جی. خیر مبارک آپ کو. بتائیں جی کوئی ایسی یادگار چیز جو کہ رانا صاحب کی آپ کو یاد ہو, اور کوئی ایسا لمحات کہ جس میں آپ بالکل بے بس ہو گئے ہوں اور رانا صاحب آپ کے ساتھ آ کر کھڑے ہو گئے ہوں. جی الحمدللہ ابھی تک جب بھی کوئی مشکل ٹائم آیا ہے بھائی محمود ہی سب سے پہلے ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. اور ہر وقت سب سے زیادہ ہمارے علاقے میں سیوریج کا مسئلہ اور دوسرے مسئلے ہوتے ہیں. ہمیں یہ پتہ ہوتا ہے کہ بھائی محمود کو کال کرنی ہے اور کام ہو جاتا ہے ہمارا. ہمارے علاقے میں کوئی بھی مشکل وقت آیا نا بھائی محمود ہی کھڑے ہوئے ہیں. بڑے درینہ دوست ہیں سارے کے سارے. جی تو جب آپ لوگ آتے ہیں تو کس حصے کی ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ گوشت کا یہ حصہ جو ہے یہ ہمیں چاہیے, اور کون سا حصہ جو ہے وہ رانا صاحب کے گھر سے پک کر ہمارے سامنے آئے؟ جی سب سے پہلے جیسے بھائی محمود نے بتایا کہ کلیجی پکتی ہے, تو ہماری کوشش ہوتی ہے سب سے پہلے ہم ہی حصے دار بنے. تو یہی ہماری بھی ڈیمانڈ ہوتی ہے بھائی جان. آج میرے دوستوں نے نا کوئی بہت ہی زیادہ تعریف و توصیف کے پل باندھ دیے ہیں, اور بس میں یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ کرے یہ خوشگمانی قائم رہے, اور یہ اللہ تعالیٰ اس کا کوئی سبب بنا دے کہ جو مجھ سے توقع رکھتے ہیں وہ اللہ میاں پوری کروا دے. تو انسان کے بس میں نہیں ہے, آپ کو پتہ ہے. آپ ایک یونین کونسل نہیں آپ اس کو مینٹین کر سکتے, ہینڈل نہیں کر سکتے, اس کو نہیں آرگنائز کر سکتے. چاہے جائے کہ آپ پورے شہر میں یا اپنے ڈسٹرکٹ میں یا لیکن مجھے اللہ تعالیٰ نے موقع دیا ہے کہ میں نے اپنے اس سرائیکی خطے کے لیے آواز اٹھائی ہے, اور ہمیشہ میری کوشش ہے کہ یہ صوبہ بنے, سرائیکی صوبہ بنے, یہاں کے لوگوں کے مسائل حل ہوں, یہاں کے دکھ درد کے فاصلے کم ہوں, اور مخلصانہ طور پہ کوشش کر رہے ہیں. تھوڑی سی زندگی ہے, اب آنے والا تو اب پتہ نہیں کس وقت زندگی کی شام ہو جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی ہم دکھ درد کے فاصلے کم کر سکتے ہیں اس خطے کے لوگوں کے, وہ ہم کر لیں. جی تو ناظرین, رانا صاحب کے دوستوں کے ہمراہ آپ نے ان کی گفتگو جانی, اور رانا صاحب کا ویژنری فیوچر کے بارے میں سوچنا, خاص طور پہ جنوبی پنجاب اور بالخصوص ملتان کے بارے میں وہ کیا رائے رکھتے ہیں اور وہ کس طریقے سے ویژن کو لے کر چل رہے ہیں, یہ ہم سب اس سے بخوبی واقف ہیں. اور لیں گے یہاں پر ایک بریک کے بعد جو ہے وہ ان کی فیملی, ان کے بچے جو ہیں ان کے ساتھ ہم بات کریں گے. رہیے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. اب ہم آ چکے ہیں کھانے کی ٹیبل پر, جہاں پر رانا صاحب کی فیملی جو ہے وہ ہمارے ساتھ جڑ چکی ہے, اور ان کے بہنوئی جو ہے وہ بھی انہوں نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے ان کے بیٹوں کے ہمراہ. جانیں گے رانا زبیر صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم سر. عید مبارک. السلام جناب, خیر مبارک, آپ کو بھی عید مبارک. سر خیر مبارک. سر کیسا لگ رہا ہے کہ ایک فیملی آپ بیٹھے ہوئے ہیں اپنے بردر ان لا کے گھر, بچے بھی ہیں, اور کیا ہر سال اسی طریقے سے ہی عید کا پہلا دن منایا جاتا ہے؟ بالکل ایسے ہی. رانا صاحب ماشاءاللہ وہ شخصیت ہیں کہ یہ فیملی کو, پوری فیملی کو جوڑا ہوا ہے انہوں نے جو ہے نا جی. اور شام کو جو ہے وہ پوری فیملی کا گھر پہ کھانا ہوتا ہے, بہن بھائیوں کا, بلکہ سال میں کئی کھانے ماشاءاللہ رانا صاحب کرتے ہیں گھر پہ. یہ تو اب عید ہے, عید پہ تو نیچرلی جو ہے نا شام کو پوری فیملی نے آنا ہی ہوتا ہے, اور بچے رانا صاحب سے عیدی بھی لیتے ہیں.
بچوں سے بہت پیار کرتے ہیں ران صاحب. اور ران صاحب مقصد یہ ہے کہ یہ وہ پوری فیملی میں واحد شخصیت ہیں جنہوں نے فیملی کو جوڑ کے رکھا ہوا ہے. اچھا رانا صاحب یہ بتائیے گا کہ بچے ہیں، ظاہر سی بات ہے آپ کے بھی بچے ہوں گے، اور وہ ماموں کے پاس ضد بھی کرتے ہوں گے آنے کی، اور عید کا ظاہر سی بات ہے تہوار ہے، تو کون سے ماموں کے پاس بچے جو ہیں وہ زیادہ جانا پسند کرتے ہیں، اور آپ جو ہیں کیا آپ بچوں کے ساتھ ہی آتے ہیں یا بچوں کے بغیر بھی محمود بھائی سے جو ہے وہ ملنا جلنا وغیرہ؟ میں تو اپنی مسز کے ساتھ آتا ہوں، ٹھیک ہے. نہیں بچے میرے اب بڑے ہیں، بچے ماشاءاللہ مجھ سے زیادہ رانا محمود صاحب سے جو ہے نا ایفیلیٹ ہیں. مجھ سے زیادہ ماموں کے ساتھ جو ہے نا ان کا تعلق مجھ سے زیادہ ہے. اور وہ جب بھی یہ آتے ہیں، میری شاید ملاقات ہو یا نہ ہو، وہ ضرور مل لیتے ہیں ان سے جو ہے نا. جی تو ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ رانا محمود الحسن کے فرزند جو ہیں، جو سب سے زیادہ چہیتے، سب سے زیادہ لاڈلے رانا احمد صاحب. کیا حال چال ہے جی؟ عید مبارک. یہ بتاؤ کہ پاپا کے ساتھ، بابا کے ساتھ عید کس طرح مناتے ہو؟ عید ہم اچھی مناتے ہیں، اور خوشی بہت ہوتی ہے کہ ہم میڑا بھی کاٹتے ہیں، سب کو بانٹتے بھی ہیں، تو سب کو دیتے ہیں. یہ بتاؤ جانور جو ہے وہ اپنی پسند کا لاتے ہو یا بابا خود یا بھائی جو دوسرے ہیں وہ پسند کر کے لے آتے ہیں؟ وہ لے آتے ہیں، وہ ٹھیک کرتے ہیں. وہ منڈی جاتے ہو؟ ہاں منڈی عبداللہ بھائی جاتے ہیں. میں پہلے بھی گیا تھا، نہیں وہ بڑا نہیں ملا، میں اب آج ملے گا. اچھا تو یہ بتائیں، جو بھائی جانور لاتے ہیں ان جانوروں کو گھماتے بھی ہو، چارہ بھی کرتے ہو، چارہ کھلاتے ہو؟ وہ چارہ بھی کھلاتے ہیں، ہم سارا کچھ کرتے ہیں. تو جانوروں سے ڈر نہیں لگتا؟ نہیں. اچھا یہ بتاؤ کہ اب عیدی جو لیتے ہو، کیا اس عیدی کا حصہ ہمیں بھی دو گے؟ دے دیں گے آپ کو. تو پھر ہم آج عیدی آپ سے لے لیں؟ ابھی دے دیں گے. ابھی پھٹے کر رہا ہوں. دیکھیں جی، ابھی جو ظاہر سی بات ہے کھانا پک چکا ہے، کھانا کھا چکے ہیں، اور عیدی جو ہے وہ تو ملے گی ہی، جانور میں سے حصہ نہیں مل سکتا کیونکہ وہ جو ہے وہ پکے ٹیبل پہ ہمارے پیٹ میں جا چکا ہے. اس وقت رانا ابراہیم جو کہ دوسرے فرزند ہیں رانا محمود الحسن کے، وہ ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں، اور ان سے جانتے ہیں کہ والد کو انہوں نے سیاست میں کیسا پایا. اس بیزی سیاست کی لائف میں والد صاحب سے کس طرح کی انٹریکشن دیکھی ہے آپ نے؟ ہمارے والد صاحب نے الحمدللہ ہمیں ہر چیز دی ہے، بچپن سے ہر چیز سے ہمیں نوازا ہے، اور ہمیں جتنا ٹائم وہ دے سکتے تو انہوں نے ہمیں پوری کوشش کی ہے دینے کی، اور ہم اس چیز پہ الحمدللہ خوش ہیں الحمدللہ. اچھا یہ بتائیں کہ عید کے موقع پر ظاہر سی بات ہے بچپن کے اندر جو ہے وہ کبھی ایسی عید بھی گزری ہے کہ جب والد گھر پر نہ ہوں اور اپنی سیاست میں بزی ہوں، اور وہ عید جو ہے وہ والد کے بغیر آپ کو منانا پڑی ہو؟ نہیں، ایسا نہیں ہوا. یہ ہمارے ذرا عادت میں آ گئی ہے، تو اس وجہ سے ہم اس چیز کو، ابو کے اکثر ہم ساتھ ہی ہوتے ہیں عید پہ، ابو جہاں جاتے ہیں ہمیں ساتھ لے کے جاتے ہیں اپنے. تو بچپن سے جب چھوٹے تھے تب تو ظاہر سی بات ہے ہر جگہ ابو ساتھ نہیں لے کے جاتے ہوں گے، تو تب ضد بھی کرتے ہوں گے کہ ساتھ لے کر چلیں؟ جی تو مگر تب ہمارے یہاں پر ماشاءاللہ رونق ابھی بھی جیسے لگی ہوئی ہے، تو ویسے رونق لگی رہتی ہے. کزنز آئے ہوئے ہوتے ہیں سارے، ہم اکٹھے پھر گھوم رہے پھر رہے ہوتے ہیں، ساتھ ہوتے ہیں، ہم قربانی کرتے ہیں، اور ابھی بھی ہم قربانی کر کے جیسے بیٹھے ہوئے ہم آپ کے پاس، پھر یہ کھانا شانا بنتا ہے اور ہم بیٹھتے ہیں آرام سے، ہماری گپ شپ ہوتی ہے. اچھا یہ بتائیں کہ سب سے زیادہ بچپن میں کوئی ایسی ضد کی ہو والد سے کہ جو والد نے کسی مجبوری کے تحت ٹال دی ہو کہ نہیں بیٹا چلو پھر کبھی کر لیں گے اسے؟ ایک دفعہ دوستوں کے ساتھ ٹرپ پہ جانا تھا ہم نے نارتھ سائڈ پہ، تو باقی بھائی وغیرہ بھی نہیں تھے، تو میں اکیلا تھا، تو اس وجہ سے بس ابو نے منع کیا تھا کہ گھر میں کوئی ہونا چاہیے، اس لیے بس میں نہیں گیا تھا. تب پہلی دفعہ ابو نے منع کیا تھا مجھے کسی ٹرپ سے. وہ تو سر مجبوری کا تھا. اچھا صاحب یہ بتائیں کہ بچپن سے کوئی ایسی چیز آپ نے کی ہو کہ بچوں کو روک دیا ہو کہ نہیں بھائی آپ نے یہ کام ابھی نہیں کرنا؟ میں نے بتایا کہ ابھی ان کے
यंग है ना, एनर्जेटिक हैं, फिर देखते हैं सारी चीज़ें, तो अब इनकी डिमांड होती है मोबाइल फ़ोन्स वगैरह की। आपको पता है वो तो इतने महंगे मोबाइल फ़ोन आते हैं। अच्छा चले, ये तो शुक्र करें कि मोबाइल्स की हद तक ही हैं बच्चे, वरना तो बच्चे ऐसे भी लेकिन हैं वो भी नहीं जो पूरी कि गाड़ियाँ डिमांडिंग शुरू हो जाती हैं कि जी हमें तो अब ये वाली गाड़ी चाहिए। तो ये तो मैं शुक्र अदा करता हूँ कि जब हमने मेट्रो बनाई तो इब्राहिम और हसन जो है ना, ये दोनों बेटे मेरे जो है वो यहाँ से मेट्रो पे ही बीकन हाउस जाया करते थे पढ़ने के लिए। तो पूरे बीकन हाउस में ये 2 ही बच्चे थे जो बस पे जाते थे। यानी नहीं, ये तो बहुत अच्छी बात है राणा साहब, ये तो कि जिस चीज़ को गवर्नमेंट ने बनाया और आप एक बड़े सियासतदान और एक बड़ा घराना होने की उसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा मुझे खुद हुआ मेट्रो बनाने का, और मेरे बच्चों को हुआ। जहाँ बाकी लोगों को फ़ायदा हुआ वो तो यकीनन हुआ, और अब तक चल रहा है वो अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदा। और अब भी अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया तो हम इसका फ़ेज़ 2 और फ़ेज़ 3 बनाएंगे और कोशिश करेंगे कि मुल्तान के लोगों को यहाँ अच्छी से अच्छी सफरी सहूलियात उन्हें मैसर हों। तो मैं बताऊं कि वो मेट्रो का सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो है वो मेरे इन दोनों बच्चों को हुआ कि ये दोनों रोज़ाना यहाँ से जाते थे, बीकन हाउस उतरते थे और बीकन हाउस से बैठते थे, यहाँ उतरते थे। अच्छा सर, ये बताइएगा कि ईद के हवाले से पूरे जनूबी पंजाब को क्या पैगाम देना चाहते हैं, लोग ईद की खुशियों को किस तरीके से मनाएं? देखें, सबसे पहले तो ये ज़रूरी है कि आप अपने जो करीबी अज़ीज़ हैं, माँ बाप, आपके बहन भाई, आपके जो अज़ीज़ व क़ारिब हैं, उनका ध्यान करें, उनका ख्याल करें। उनके लिए जो आप जितना भी हिस्सा डाल सकते हैं अपना हिस्सा डालें। फिर ये है कि हम पूरी कोशिश कर रहे हैं और मेरी बड़ी ये ख्वाहिश है कि हम ये अलग सूबा बनाएं ताकि यहाँ पे जो दुख दर्द के मसाइल हैं, लोग अपना रोज़गार के लिए कोई 30 लाख के करीब सऊदी अरब में हैं, कोई 23 लाख UAE में हैं, तो ज़्यादा इसी खत्ते के लोग हैं। तो यहाँ मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। यहाँ लोग मज़दूरी करने के लिए कराची जाते हैं, सियालकोट जाते हैं, फैसलाबाद जाते हैं, और आप देखते हैं कि अक्सर उनकी लाशें आ रही होती हैं, कभी बलूचिस्तान से और कभी वज़ीरिस्तान से। तो अभी पिछले दिनों भी ऐसे कई वाक़यात हुए हैं। तो हमारी ख्वाहिश है कि यहाँ हम इंडस्ट्रियल जोन कायम करें ताकि यहाँ के लोगों को यहीं पर रोज़गार मैसर आए और उनको कहीं बाहर ना जाना पड़े उनको। जी, तो नाज़रीन, आपने राना महमूदुल हसन सेनेटर की फैमिली को देखा कि ईद का रोज़ उन्होंने किस तरीके से मनाया और उनके साथ साथ उनका विज़न जो है वो जनूबी पंजाब को लेकर वो भी उन्होंने वाज़े किया है कि इस खित्ते के लिए वो कुछ करें, और यही उनका मोटो है कि सियासत में आने का मकसद भी यही है कि इस खित्ते के लिए वो कुछ काम आ सकें। टीम रोही को इजाज़त दीजिए, ईद खुशियों के साथ मनाइए। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।